جی ماشاء اللہ آپ لوگ زیارت کریں مسجد قبا کی، سبحان اللہ ماشاء اللہ، یہ مسجد قبا ہے، ادھر دو نفل پڑھیں تو پورے عمرے کا ثواب ہوتا ہے اس مسجد میں، یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ جو بھی آدمی ادھر دو نفل ادا کرے گا پورے عمرے کا جو ہے نا ثواب ہوگا ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں سبز سبز کھجوریں بھی ہیں، یہ مینار ہیں ماشاءاللہ، لوگ کریں گے وضو، وضو کر کے مسجد کے اندر کی زیارت بھی کروائیں گے اور نفل بھی ادا کریں گے، ابھی رات کے دو کا ٹائم ہے، وضو جو ہے نا ہم لوگوں نے ماشاءاللہ کر لی ہے، ابھی مسجد کے اندر چلتے ہیں اور مسجد کے اندر کے جو وضو کھائیں گے آپ لوگوں کو، یہ بھی جو ہے نا مسجد کے اندر ہم لوگ ان ہو چکے ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ، یہ مسجد کا جو ہے نا سین، ماشاء اللہ سبحان اللہ، یہ نماز ادا کر رہے ہیں نفل، مسجد کے ابھی اندر جو ہے نا وہ دکھائیں گے، یہ والا جو ہے نا مسجد قبا کا ممبر رسول ہے، ادھر خطیب صاحب خطبہ دیتے ہیں، اور یہ محراب ہے ادھر جماعت ہوتی ہے ماشاء اللہ، ابھی ہم لوگ جو ہے نفل ادا کر، ہم لوگوں نے ادا کر لیے، ابھی ہم لوگ جو ہے نا آپ لوگوں کو زیارت کروائیں گے، مسجد کے اندر جو ہے ساری سہولتیں موجود ہیں، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ فریزر، ان میں پانی ہے، جو آدمی زیارت کرے اور نفل ادا کرتے ہیں جو وہ اس میں پانی بھی لے سکتے ہیں، یہ ساری لگی ہوئی ہیں فریجیں ماشاء اللہ، بہت ہی کی جو دکانیں ہیں وہ ابھی بند ہیں کیونکہ رات کے جو ہے نا 2:08 ہو چکی ہیں، یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، یہ مسجد کے قبا کا مینار ہے، اس ویڈیو کو جو ہے زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کرنا اپنے دوستوں کے ساتھ، ابھی آپ لوگوں کو دکھائیں گے یہ پارک میں کھڑے ہیں ابھی، یہ جو ہے نا ماشاء اللہ مسجد کے چاروں مینار جو ہے نا ادھر سے نظر آ رہے ہیں ماشاء اللہ، ہاں یہ دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ،